اس طرح دہر میں دہر دنیا میں اس طرح اس طرح دیر میں جتاب لینی آیا غازی غازی جنہ دی سر زمین تے نزول نہ کرے تو میں پھر بنے نہیں بتوں گا. اس طرح دیر میں آیا قبولیت ٹائم اس طرح دیر میں آیا غازی جو بات بتا دکھلا اس طرح دہر میں آیا غازی سوال تو پیدا ہوگا نا کہ کس طرح اس طرح دیر میں آیا بن کے شبیر کا سایہ غازی اس طرح اس طرح دہر میں آیا غازی بن کے شبیر کا سایہ بسم اللہ اس طرح مایا بن کے شبیر کا سایہ غازی اس طرح آیا جناب عباس دنیا تے تشریف لے مفاد خالق جناب علی ابن ابی طالب علیہ السلام سرکار نے ہتھ بچایا ہے جناب عباس کا چہرہ پہ دیکھنا میرے پاس جناب عباس کا چہرہ میں دے بیٹھے جناب عباس نے مسکرا کے گل کی جناب علی نے کیڑی گل کی مولا فرمیندن میری شکل میں آ کر تو نے میری شکل میں آ کر مجھ کو خود مجھ سے ملایا جڑے ادب چھوڑ دے ہو یار ہائے ہائے مجھ کو خود مجھ حسین دیکھ بتا سب کا جوانی ہوگی ملایا بن کے شبیر کا سایا غازی اس طرح نہیں تو میں ہاتھ بلند کر کے ہائے نبی مالک رنگ لامن حسین بادشاہ کا صدقہ بہت خوبصورت خیال جناب نے سونے ذہن تک پہنچا رہے ہیں ایک تا ایک شیر امام زمانہ دی عزت دی قسم ہے شیر تے جشن ہو نہ جاوے تو میں بطول دے در تو پینے ہی نہیں جناب عباس اتنا سن ہو گیا کہ ٹر دن بھائی جان توجہ کرنی ہے بنا میں مولا ٹر دن اتنا سن ہو گیا جناب عباس
ویڑے دے وچ جناب عباس نے قدم چائے، جناب زینب عالیہ کھلوتی بی بی رقیہ خاتون صلوات اللہ علیہا بی بی ٹر دی، جناب زینب دے کول آ کھلوتی، ساگی علی نہیں لگتا، ہائے او ہو ہو زینب بہن، ساگی علی نہیں لگتا، جناب زینب عالیہ جناب رقیہ خاتون صلوات اللہ علیہا دے پاس دیکھ کے تے مسکرا کے جڑی گل کیتی او جناب تک پہنچاونا چاہنا میں گڑھ مہاراج دے وچ پڑھدا پیاں، جیویں جیویں اک علی ہے دیا بابا، تینوں علی دی عظمت دا واسطہ اس شعر تے بول دی، اک علی ہے دیار میں بابا، اک علی ہے دیار میں بابا، دوسرا میں نے بنایا غازی، دوسرا میں بنایا غازی بن کے شبیر کا سایا غازی، اس طرح آیا غازی